बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला और उसके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ हो। आपसे गुजारिश है हमारी और अपनी भलाई के लिए हमारी वीडियोस को देखते रहिए और इन्हें आखिर तक शेयर करें। हो सकता है ये अमल आपकी और हमारी निजात का सबब बने और इन्हें आखिर तक ध्यान से सुने, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक जिंदा, कादिर मुतलिक, गालिब और अजमत वाला है। कोताही व आजिज़ी से वरा है। उसे ना ऊँग आती है ना नींद आती है। उसके लिए फना है ना मौत। मलकूत व मुल्क और इज़्ज़त व अज़मत का मालिक है। हकीकी बादशाहत व इक़्तिदार वाला है। पैदा करना और हुक्म देना सब उसी के इख्तियार में है। तमाम आसमान और जमीन मखलूक उसी के तहत कुदरत है। वो तख्लीक व इजाद और बेमिसल अशिया पैदा करने में यकता व ला शरीक है। मखलूक उसके आमाल की तख्लीक और उनके लिए रिज़्क़ व मौत की तायीन फरमाने वाला है। किसी भी शय का वजूद और मामलात में तसर्रुफ़ात उसके इख्तियार से बाहर नहीं। नीज़ उसके तहत कुदरत अशिया का शुमार और उनकी मालूमात का अहाता नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला तमाम मालूमात का आलिम है। ज़मीन की गहराइयों से लेकर आसमान की बुलंदियों तक होने वाले तमाम मामलात उसके अहाते में हैं। वो ऐसा आलिम है कि ज़मीन व आसमां की ज़रा भर चीज़ भी उससे पिन्हा नहीं, बल्कि अंधेरी रात में साफ चट्टान पर स्याह चूंटी के चलने की आवाज़ और फ़ज़ा में बिखरे ज़रात की हरकत को भी जानता है। उसे ज़ाहिर व पोशीदा हर चीज़ का इल्म है। अपनी कदीम, अज़ली और हमेशा से हमेशा रहने वाली सिफ़ते इल्म से दिल में उभरने वाले ख़तरों, वसवसों और पोशीदा बातों से बाखबर है। उसका इल्म ऐसा नहीं कि उसकी ज़ात में हलूल व इंतकाल से नौपैद हो। अल्लाह ताला ही तख्लीक़े कायनात का इरादा फरमाने वाला और नौपैद चीज़ों की तदबीर फरमाने वाला है। आलिम व बाला हो या आलिम दुनिया, उसका हर थोड़ा और ज़्यादा, छोटा व बड़ा, अच्छा व बुरा, नफ़ा व नुकसान, कुफ्र व ईमान, इल्म व जहालत, कामयाबी व नाकामी, कमी व बेशी और ताअत व मासियत ज़ात बारी ताला ही की क़ज़ा व कुदरत और हिकमत व मशीयत से है। उसने जो चाहा वो हुआ, जो ना चाहा ना हुआ। हत्ता के पल की झपक और दिल की कटक तक मशीयत इलाही से खारिज नहीं, बल्कि वही नए सिरे से पैदा करने वाला, दोबारा जिंदा करने वाला और जब जो चाहे करने वाला है। कोई भी ऐसा नहीं जो उसके अमर में रुकावट बने या उसके फैसले को टाल सके। बंदे का उसकी नाफरमानी से बचना या उसकी इबादत पर कमर बस्ता होना उसकी तौफीक व रहमत और उसके इरादे व माशियत से ही मुमकिन है। अगर तमाम जिनो इंस और मलाइका व शयातीन मिलकर मशीयत खुदाबंदी के बगैर कायनात के महज एक ज़र्रे को ही हरकत देना या ठहराना चाहें तो ऐसा नहीं कर सकते। उसका इरादा तमाम सफ़ात समेत उसकी ज़ात से कायम और हमेशा से उन औसाफ के साथ मुत्तसिफ़ है। अल्लाह पाक ने जिन अशिया को जिन औकात में पैदा करने का अज़ल में इरादा फरमाया, वो सब चीज़ें अज़ली इरादा खुदाबंदी के ऐन मुताबिक बग़ैर किसी तक़दीम व ताख़ीर और बिला किसी तग़यीर व तब्दील के अपने मुकर्ररा वक्त व हालत में वजूद में आ गईं। उसके कामों की तदबीर सोच विचार और वक्त का इंतज़ार करने से मुनज़्ज़ह है। यही वजह है कि एक काम उसे दूसरे काम से गाफिल नहीं करता। अल्लाह अज़्ज़वजल समी व बसीर है। वो सुनता है, देखता है। कोई भी सुनने वाली चीज़ कैसी ही मुख्फी हो और कोई भी चीज़ ख़वा कितनी ही बारीक हो, उसकी समाअत व बसारत से गायब व मुख्फी नहीं हो सकती। दूरी और तारीकी उसकी समाअत व बसारत में खलल नहीं डाल सकती। जिस तरह वो इल्म के लिए दिल का, गिरफ्त के लिए उज़व का और तख्लीक के लिए आला जात का मोहताज नहीं, बिल्कुल उसी तरह देखने और सुनने के लिए आँखों और कानों का मोहताज नहीं।
کیونکہ جس طرح اس کی ذات مخلوق کے مشابہ نہیں، اسی طرح اس کی صفات بھی مخلوق کی صفات کی مثل نہیں۔ اللہ تعالیٰ کلام فرمانے والا، حکم دینے والا، منع کرنے والا اور وعدہ و وعید فرمانے والا ہے۔ کلام اللہ پاک کے ساتھ قائم ازلی و قدیم صفات میں سے ایک صفت ہے۔ اس کا کلام مخلوق کے کلام کے مشابہ نہیں۔ اس کا کلام ہوا کے اندر سے یا اجسام کی رگڑ سے پیدا ہونے والی آواز نہیں، نیز اس کا کلام کرنا ہونٹوں کے ملنے اور زبان کی حرکت کرنے کا بھی محتاج نہیں۔ قرآن، توریت، زبور اور انجیل اس کے رسولوں پر نازل ہونے والی اس کی کتابیں ہیں۔ قرآن پاک زبانوں سے پڑھا جاتا، اوراق پر لکھا جاتا اور دلوں میں محفوظ کیا جاتا ہے۔ اس کے باوجود یہ کلام پاک قدیم اور ذات الہی کے ساتھ قائم ہے۔ اسے اوراق پر لکھنے یا دلوں میں محفوظ کرنے سے ایسا نہیں کہ ذات الہی سے جدا یا الگ ہو گیا۔ حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نے اللہ پاک کا کلام بغیر آواز اور حروف کے سماعت فرمایا۔ یوں ہی نیکوکاروں کو جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار بھی اس طرح ہوگا کہ وہ نہ جوہر ہوگا نہ عرض۔ وہ ان صفات سے متصف ہے تو محض ذات کی وجہ سے نہیں بلکہ حیات، قدرت، علم، ارادہ، سماعت، بصارت اور کلام کی وجہ سے زندہ ہے۔ عالم و قادر، ارادہ کرنے والا، سننے اور دیکھنے والا اور کلام فرمانے والا ہے۔ سوائے ذات باری تعالیٰ کے ہر شے کا وجود اسی کے فعل اور اسی کے فیضان عدل سے ہے۔ وہ سب چیزوں کا وقوع نہایت اچھے، کامل، مکمل اور مناسب طریقے پر فرماتا ہے۔ اس کے تمام افعال و احکام حکمت و عدل پر مشتمل ہوتے ہیں۔ اس کے عدل و انصاف کو بندوں کے عدل و انصاف پر قیاس نہیں کیا جائے گا، کیونکہ بندے سے ظلم ہو سکتا ہے۔ اسی طرح کہ جب وہ غیر کی ملک میں تصرف کرے گا تو ظالم کہلائے گا، جبکہ مالک دو جہاں تعالیٰ سے ظلم ہونا متصور ہی نہیں، کیونکہ اس کے سوا کسی کی ملک ہے ہی نہیں، چہ جائے گا اس میں تصرف یا ظلم کیا جائے، سوائے اس کی ذات کے جو بھی ہے، جن و انسان، فرشتہ و شیاطین، زمین و آسمان، حیوان و بے جان، سبزہ، جوہر و عرض، سمجھی اور محسوس کی جانے والی تمام کی تمام معدوم اشیاء کو اس نے اپنی قدرت کاملہ سے وجود بخشا اور نیست یعنی غیر موجود کو ہست یعنی موجود فرمایا۔ وہ ازل میں موجود تھا، اس کے ساتھ کوئی بھی نہ تھا۔ پھر اس نے اپنے ارادے کو ثابت کرنے اور اپنی قدرت کو ظاہر کرنے کے لیے کائنات کی تخلیق فرمائی، اس وجہ سے کہ وہ ازل میں اس کی تخلیق کا ارادہ فرما چکا تھا۔ یہ وجہ نہیں کہ اسے اس کی کوئی ضرورت و حاجت تھی۔ وہ مخلوق کو پیدا کرے، بنائے اور انہیں مکلف ٹھہرائے تو یہ محض اس کا فضل ہے، اس پر ضروری و لازم نہیں۔ اسی طرح وہ اپنی مخلوق کو انعامات سے نوازے اور ان کی اصلاح کرے تو یہ اس کی مہربانی ہے، اس پر لازم نہیں۔ وہی فضل و احسان اور انعام و کرام فرمانے والا ہے۔ وہ بندوں کو طرح طرح کے عذابات میں مبتلا کرنے اور انہیں مختلف مصائب و آلام سے دوچار کرنے پر قادر ہے۔ اگر وہ ایسا کرے بھی تو یہ اس کی طرف سے برائی یا ظلم نہیں بلکہ عدل ہی عدل ہے۔ اپنے مومن بندوں کو نیکیوں کا اچھا صلہ دینا محض اس کے کرم و وعدے کے مطابق ہے، ورنہ نہ تو بندے اس کے مستحق ہیں اور نہ ہی اس پر ایسا کرنا لازم ہے، کیونکہ کسی کی وجہ سے کوئی فعل کرنا اس پر واجب نہیں اور کسی کا اس پر کچھ حق بھی نہیں، اور ظلم کی نسبت تو اس کی طرف کر ہی نہیں سکتے۔ اس نے انبیاء کرام علیہم السلام کے واسطے سے بندوں پر اپنا حق بصورت طاعت لازم کیا، محض عقل کی وجہ سے نہیں بلکہ اپنے رسولوں کو مبعوث فرمایا، پھر ان کے صدق کو ظاہر و باہر معجزات کے ذریعے ثابت کیا، اور انبیاء کرام علیہم السلام نے رب الانام کے احکام، اس کی منع کردہ چیزوں اور اس کے وعدہ و وعید کا پیغام خلق تک پہنچایا۔ اب بندوں پر لازم ہے کہ وہ ان نفوس قدسیہ کے لائے ہوئے پیغام کو سچا جانیں۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد والہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی۔ سکون قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، حسد اور اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر ایک پہلو بیان کیا جائے گا۔ آپ سے گزارش ہے ہماری اور اپنی بھلائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔